रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारी आज की गुफ्तगू का महवर है क्या सजदा तिलावत जो है बग़ैर वज़ू के भी हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो सहीह बुखारी की हदीस नंबर जिल्द नंबर 1 और सफ़ा नंबर 146 इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह सहीह बुखारी में सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कि बग़ैर सजदा तिलावत बग़ैर यानी कि वज़ू के बग़ैर ही सजदा तिलावत करते थे सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो ये अब इतराज़ कर रहे हैं मौलाना डेरवी साहब, वो कहते हैं कि बुखारी की जिल्द 1 है और सफ़ा 146 है और अब्दुल्लाह बिन उमर वज़ू के बग़ैर सजदा तिलावत करते थे। और आगे लिखते हैं कि हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के हवाले से इसका सबूत दिया है, मगर ये रिवायत सनद के लिहाज से वो कहते हैं बिल्कुल ज़ईफ़ है, क्योंकि इसमें अन रजुलिन मजहूल शख्स का वास्ता है और मजहूल की हदीस ज़ईफ़ होती है। और सही रिवायत में इब्न उमर से अदम तहारत की सूरत में सजदा करने से ममानत है, जैसा कि सुनन कुबरा बहकी की जिल्द नंबर 2 और सफ़ा नंबर 325 में है। और हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मजहूल रिवायत को राजे ख्याल करके इस सही रिवायत में तावील की कोशिश की है। इमाम बुखारी से यहाँ वो कहते हैं कि वहम हुआ है, निसियान हुआ है। सही रिवायत के मुकाबले में अकल नकल के ख़िलाफ़ उन्होंने एक गलत काम की तरगीब दी है। यानी कि कहने का मकसद ये है, खुलासा ये है कि इमाम बुखारी ये साबित करना चाहते हैं कि सजदा तिलावत बगैर वज़ू के भी जायज़ है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस रवायत को जिसको बयान कर रहे हैं हाफ़िज़ इब्न हजर ने फ़तहुल बारी में ज़िक्र की है और उसमें एक रावी है रजुल और वो भी ज़ईफ़ है। आइए हम अब इस बात का आपको जवाब देना चाहते हैं। पहली बात तो ये है कि सही बुखारी इमाम बुखारी पर ये इतराज़ भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इस बात से तो हदीस का मामूली एक तालिब इल्म भी ये बात समझता है कि अल जामिउ सही से मुराद अल मक़सूद बिज़ात मरफू रिवायात हैं, मौकूफ़ात नहीं। और मुअल्लिक़ रिवायात और मौकूफ़ अतार से मकसूद इमाम बुखारी का तंबीह करना होता है, कभी इस्तिशहाद और कभी तफसीर बयान करना होता है और कभी इख्तिलाफ़ सलफ़ का इजहार करना होता है। और जैसा कि हाफ़िज़ इब्न हजर ने मुक़द्दमा फ़तहुल बारी में और नुकत में कहा है, नेज़ दीगर उसूल की किताबों में भी इसकी तफसील मौजूद है। और दूसरा जवाब ये है कि आइमा फ़न ने इस बात की भी इसरार की, इमाम बुखारी जो रिवायत व आसार को जज़मन बयान करते हैं वो रिवायत ज़ाहिर सनद तक इनके नज़दीक सही होती है। तो ये बात मुक़द्दमा इब्न सलाह और तदरीब रावी शरह नुख़बतुल फ़िक्र वगैरह में मौजूद है। और तीसरा जवाब ये है कि मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के हवाला से जो सनद हाफ़िज़ इब्न हजर ने इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस असर की बयान की है, इसमें रजुल रावी मुबहम है। तो इससे ये बात बहरहाल लाज़िम नहीं आती कि इमाम बुखारी के पेश नज़र भी यही सनद थी, इसलिए इमाम बुखारी पर यह इतराज़ गलत है। भी इमाम बुखारी ने अपनी मौलिकात यानी कि अपनी बुखारी में जिस रवायत को जिक्र किया है, नीचे हाफ़िज़ इब्न हजर ने जो सनद बयान की है कि ये ज़रूरी नहीं है कि हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने जो सनद बयान की है इमाम बुखारी की भी यही मकसूद थी। तो ये बात भी गलत है। और अगला इतराज़ कि इमाम बुखारी ने जो बात जिसको साबित करना चाहते हैं कि यही उनकी रिवायत है, नहीं, बल्कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जिस बात को साबित करना चाहते हैं वो ये बात है कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सूरतुन नजम पर सजदा किया। आका अलैहिस्सलाम जब सूरत नजम में पहुंचे सजदा किया और सजदा माअल मुस्लिमून वल मुशरिकून वल जिन वल इंस, और नबी अलैहिस्सलाम के साथ मुसलमानों ने भी सजदा किया, जिन्नों ने भी सजदा किया, मुशरिकीन ने भी सजदा किया और तमाम लोगों ने सजदा। अब इससे इमाम बुखारी का इस्तिशहाद है इस सही रिवायत से। वो कहते हैं कि मुसलमानों ने भी सजदा किया, मुशरिकों ने भी सजदा किया, जिन्नों ने भी सजदा किया, इंसानों ने भी किया। तो इस रिवायत में तमाम लोगों ने, जिन लोगों ने भी नबी अलैहिस्सलाम को सजदा करते देखा, सजदा की। तो कहते हैं अब क्या यक वक्त तमाम वुजू वाले थे? कितने लोग थे कि जिनका वुजू है, जिनका नहीं है? तो इससे इस्तदलाल है। और दूसरी बात कि मुशरिकों ने भी सजदा किया, तो मुशरिकों का वुजू जो है वो मोतबर नहीं है। तो लिहाजा इससे इमाम बुखारी ने इस्तिशहाद यानी कि मसला निकाला है
کہ بغیر وضو کے بھی سجدہ تلاوت وہ ہو سکتا ہے، تو مانا کہ ان کا سجدہ کرنا عبادت نہ تھا۔ اب اگلا اعتراض کیا کہ آپ نے یعنی کہا کہ مشرکین نے سجدہ کیا، ابھی ان کا سجدہ کرنا عبادت نہ تھا، مگر اس کی کیا دلیل ہے کہ وہاں موجود تمام جتنے جن و انسان اور جنہوں نے وہ سب باوضو تھے، اس کی دلیل ہونی چاہیے کہ انہوں نے باوضو سجدہ کیا۔ تو اس سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے استشہاد کیا، اس سے امام بخاری نے استدلال کیا ہے کہ سجدہ تلاوت کے لیے وضو شرط نہیں۔ اب اس کے برعکس کسی صحیح صریح روایت میں سجدہ تلاوت کے لیے وضو کو لازم قرار دیا گیا ہے تو وہ آپ بیان کریں۔ اور رہا حافظ ابن حجر نے فرمایا کہ امام عامر شابی سے سند صحیح سے بلا وضو سجدہ تلاوت منقول ہے، اور سند حسن سے امام عبد الرحمن السلمی کا بھی عمل یہی ثابت ہے۔ یہ فتح الباری کی دوسری جلد اور صفحہ 554 اور نیل الاوتار میں امام شوکانی نے جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 111 میں۔ اب دیکھو نا، ڈیروی صاحب نے اعتراض کیا ہدایہ علماء کی عدالت میں صفحہ نمبر 159 اور 60 میں، تو آگے کہہ رہے ہیں کہ امام بخاری ایک غلط کام کی ترغیب دے رہے ہیں، بغیر وضو کے سجدہ تلاوت کا جو انہوں نے مسئلہ نکالا ہے کہ غلط کام کی ترغیب دے رہے ہیں۔ تو ہم یہاں ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ امام عامر شابی سے سند صحیح سے بلا وضو سجدہ تلاوت منقول ہے، اور بلکہ علامہ ابن قدامہ نے بھی یہی قول حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور امام سعید بن مسیب کا بھی بیان کیا المغنی کی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 685 میں۔ تو اب ہم کہتے ہیں کہ اگر امام بخاری نے غلط کی ترغیب دی ہے تو امام عامر شابی نے بھی یہ کام کیا ہے، علامہ ابن قدامہ نے بھی اس کو بیان کیا ہے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام سعید بن مسیب نے بھی اسی بات کی طرف یہی کام کیا ہے۔ تو یہ کیا سب غلط کام کے مرتکب تھے؟ نہیں۔ اور ایک ہم یہ جواب، چھٹا جواب ہم یہ دینا چاہتے ہیں کہ رہی بات حافظ ابن حجر نے مجہول حدیث کی بنا پر صحیح روایات کی تعویل کی ہے، یہ اعتراض تھا ڈیروی صاحب کا، تو یہ اعتراض حافظ ابن حجر پر وارد ہوتا ہے، امام بخاری پر نہیں، کیونکہ حافظ ابن حجر نے ابن ابی شیبہ سے جو روایت کی اس سند میں بیان کرتے ہوئے زکریا بن ابی زیدہ فرماتے ہیں کہ ابو الحسن عبید حسن نے ہمیں حدیث بیان کی ہے ان رجل زعم انہ کنفسہ، اور ایک آدمی سے جس کے بارے میں وہ خیال کرتے ہیں کہ ان جیسا تھا۔ رجل کون ہے؟ اس کا نام تو عبید بن حسن نے نہیں لیا، البتہ یہ فرما کر وہ مجھ جیسا اس کی تعدیل بیان کر دی ہے، کیونکہ عبید بن حسن بالاتفاق ثقہ تابعی ہیں اور کسی نے بھی ان پر کلام نہیں کیا۔ یہ تعدیل محدثین کے ہاں گو معتبر نہیں، مگر احناف کے اصول میں قرون ثلاثہ کے ثقہ راویوں کی یہ تعدیل معتبر ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں قواعد علوم الحدیث کا صفحہ نمبر 215۔ اور بلکہ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں علامہ عینی نے بھی بہقی کی روایت کی وہی تعویل کی ہے جو حافظ ابن حجر نے کی، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں کہتا ہوں عمدۃ القاری کی جلد نمبر 7 اور صفحہ 99، کہتے ہیں میں کہتا ہوں کہ ان کے مابین تطبیق یوں دی گئی ہے کہ بہقی کی روایت میں طہارت کا قول طہارت کبریٰ پر اور حالت اختیار و پسندیدگی پر محمول ہے، اور ابن ابی شیبہ کا یہ اثر حالت ضرورت پر محمول ہے۔ تو یہی جو بات ابن حجر نے کی ہے وہی علامہ عینی نے کی ہے۔ تو اب بلکہ بعد نے تو یہ بھی کہا ہے، خود غور طلب بات ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہ متداول نسخوں میں گو یسجد علی غیر وضو کے الفاظ، اور مگر امام الاسیلی کی روایت میں یسجد علی وضو بھی ہے۔ اور کرمانی شرح بخاری جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر 152، اور اسی طرح شیخ ابن باز کی تحقیق سے جو فتح الباری کا نسخہ ہے اس میں بخاری شریف کا متن یو علی وضو کے الفاظ سے ہیں، اور حافظ ابن حجر نے کلمانی اور علامہ عینی نے بھی علی غیر وضو کو اصح قرار دیا ہے۔ تو خلاصہ بات کا یہ ہے کہ ڈیروی صاحب نے اعتراض کیا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو معلق ایک روایت بیان کی ہے رجل کے ساتھ، اور حافظ ابن حجر نے نیچے اس کی سند بیان کیا، اس میں اس نے کہہ دیا کہ ایک رجل آدمی جو ہے وہ مجہول ہے، اور امام بخاری کو وہم لگا ہے، امام بخاری لوگوں کو غلط کام کی طرف ترغیب دینا چاہتے ہیں، حالانکہ امام بخاری اس روایت کو بطور دلیل نہیں لے کر آئے، بطور دلیل اس روایت کو لے کر آئے ہیں کہ نبی نے سجدہ کیا ہے تو ساتھ مشرکین جن تمام لوگوں نے سجدہ کیا ہے، تو اس سے امام بخاری نے مسئلہ نکالا ہے۔ تو اگر کوئی آدمی کوئی اس طرح کی، پہلی بات تو کوئی ایسی روایت لائے کہ سجدہ تلاوت کے لیے وضو شرط ہے، اگر طہارت شرط ہے، تو اگر
طہارت شرط بھی ہے حافظ ابن حجر نے اور علامہ عینی نے اس سے یہ مسئلہ نکالا ہے کہ وہ طہارت کبریٰ مراد ہے، یعنی کہ جنابت سے طہارت شرط ہے، جنابت سے طہارت ہونا، یعنی کہ جنبی نہ ہو آدمی، جنبی کے علاوہ اگر وضو نہیں کیا تو بغیر وضو کے اگر آدمی کو سجدہ تلاوت کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے۔ رحمۃ اللہ علیہ نے ہی یہ صرف بس، اللہ تعالی ہمیں نہ کہ ہم بخاری کی روایات پر اعتراض کریں، اللہ ہمیں صحیح قولوں پر، صحیح اقوال پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔